اللهم صل على محمد وآل محمد. يا علي كربلاء آگ لگی یا علی کربلا میں آگ لگی مصطفیٰ میں آگ لگی یا علی سربر رہنا رہنا ہے دل جلی زینب چادر فاطمہ میں آگ لگی چادر فاطمہ میں آگ لگی یا علی جل رہی ہے رسول کی مسند جل رہی ہے رسول کی مسند قلب خیرالنساء آگ لگی قلب خیر النساء میں آگ لگی یا جل رہا ہے کسی کا پیرہن جل رہا ہے کسی کا پیرہن اور کسی آگ لگی اور کسی کی رضا میں آگ لگی یا کہتی ہے ثانیہ زہرا
کہتی ہے سانیے زہرا اٹھو عابد ردا میں آ آگ لگی یا علی دیکھو آ کر نجف سے نجف سے عین اللہ کیسی ہے نینوا میں آگ لگی کیسی ہے آگ لگی یا علی یاد کر فاطمہ کا در حلمی یاد کر فاطمہ کا در حلمی دیکھ اب کربلا میں آگ لگی کربلا میں آگ لگی یا علی کربلا میں آگ